अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। आप लोगों का दिन बड़ा अच्छा गुजरा है। अल्लाह ताला की ज़ात अपना रहमत, अपना साया आप लोगों पर कायम रखे। इससे पहले कि हम वीडियो की तरफ चलें, हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, लाइक और कमेंट्स करना मत भूलें और व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज कर दें, ये जो फॉरवर्ड कर दें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसको देख सकें। दोस्तों, आज इमरान खान की जेल में सहूलत देने वाली अडयाला जेल या गेस्ट हाउस मुंतकिल करने की दरखास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की समाअत थी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की सेहत खराब होगी, जिसके बायस समाअत ना हो पाई। यानी इमरान खान की आज रात फिर अटक जेल में ही गुजरेगी। इमरान खान की बीवी समेत तमाम वकला भौग दौड़ कर रहे हैं। इमरान खान को जेल में वीआईपी प्रोटोकॉल मिल जाए, एसी मिल जाए। हालांकि ये तमाम सहूलतें इमरान खान साहब खुद खत्म कर चुके हैं और मेरे ख्याल में इसमें कोई शक भी नहीं है। वो कहते हैं कि करनियां चोरियां ते सहूलतां एसी वालियां, ऐसे नहीं होता। आप रंगे हाथों पकड़े गए हैं सरकार, और ये आपका ही विजन है, ये आपका ही बनाया हुआ कानून है, ये आपका ही कहा हुई तमाम वो चीजें हैं जो आपके पास इस अवेलेबल नहीं है। अगर आपने उस वक्त अपने सियासी मुखालफिन को ये सहूलतें दी होती तो शायद पहले दिन आपको भी मिल जाती, क्योंकि आपने अच्छी रीत डाली थी। लेकिन खैर, आपके ज़हन में ये था कि इमरान खान ने तो कभी जेल जाना नहीं, इमरान खान तो हमेशा ओपनर बैट्समैन रहेगा, हमेशा लाडला रहेगा, और लाड लड़ाने वाले जो है हमेशा इमरान खान को लाड लड़ाएंगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आपको भुगतना पड़ रहा है। और फिर कहते हैं ना, दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, आपने हमें टूट जाना। तो आज इमरान खान साहब आपके साथ भी यही कुछ हो रहा है। अच्छा जी, इसलिए अटक जेल में जो इस वक्त सुप्रीम जेल है, वो ही जिन्हें इमरान खान ने अपने दौर में हटाया था, अटक जेल से ही इसको हटा दिया था। इसलिए कि उनको था ये कि नवाज शरीफ को वहां पर को बड़े मतलब अच्छियां या मतलब के सहूलतें। लेकिन आज कैसी बदकिस्मती है कि इमरान खान साहब जो है वो उसी जेल में है और सुप्रीम जेल भी उसी पे है। हटाया इसलिए था, उन्होंने अपने कमरे में, आप लोगों को याद होगी एक तस्वीर बड़ी वायरल हुई थी, हनीफ अब्बासी साहब जो है वो उस वक्त जेल में थे और मियां नवाज साहब ने कहा कि क्यों ना कि मियां हनीफ अब्बासी साहब से मुलाकात की जाए, उनके साथ मिला जाए। तो वो उनको मिलने के लिए गए। तो वो जो जेलर थे, जो इस वक्त भी जेलर है, उन्होंने नवाज शरीफ की मतलब कि मुलाकात जो कराई हनीफ अब्बासी से उनके दफ्तर में बैठकर। और जब ये तस्वीर वायरल हुई तो इमरान खान साहब को पता चला तो वो गुस्से में आग बबूला हो गए। इमरान खान ने फौरी तौर पर, जो वो कर सकता था, इससे ज्यादा वो क्या कर सकता था, सुप्रीम साहब को तब्दील कर दिया। यानी जिस अफसर को इमरान खान ने सहूलत देने पर हटाया था, अब वो इमरान खान को कैसे सहूलत फराहम करेगा। देखिए, इस दोस्तों, जब इंसान इतनी छोटी चीज और इतनी छोटी सतह पर आ सकता है कि हनीफ अब्बासी साहब जेल में मौजूद थे, मियां साहब की सजाएं मुअत्तल थी, तो वो हनीफ अब्बासी साहब को मिलने के लिए चले गए कि यार मतलब कि जाहिर है बड़े हमारे कारकुन है, बड़ा प्यार करने वाले और मोहब्बत करने वाले नवाज शरीफ साहब के बड़े जानसार सिपाही है हनीफ अब्बासी साहब, पिंडी की जान है, इसमें कोई शक नहीं है। तो अब्बासी साहब को मिलने के लिए मियां साहब चले गए, तो वो डेफिनेट जेलर जो है उसको एक तो अंदाजा है ना कि 3 दफा का वजीर आजम आया है, तो शयान जनान और जो वहां पे वो कर सकते हैं, जाहिर है मिनरल वाटर भी पिलाया होगा, चाय कॉफी भी पूछी होगी और कुर्सी पर बिठाया होगा और कुर्सी पर बिठाकर मुलाकात की होगी और साथ में दरमियान में खुद भी बैठे हैं। लेकिन खान साहब वो तस्वीर देखकर पागल हो गया गुस्से में, और पता नहीं 3-4 लाइनें खींच लिया खान साहब ने, इस खुशी में लाइनें खींच ली, इस गम में, इस तकलीफ में कि यार इतना बड़ा जुल्म हो गया, नवाज शरीफ हनीफ अब्बासी ने मिलाया और जेलर की ये जरूरत अपने दफ्तर में बैठ के उनको मिला दिया। तो खान साहब ने फिर क्या किया था, उस बंदे को उड़ा दिया था। और वो बंदा, जिस बंदे को उस वक्त ये चीज करने की वजह से हटाया गया था, आज खान साहब की खुशकिस्मती देखें कि वो बंदा उसी सीट पर बैठा हुआ है। तब खान साहब को मिलने के लिए लोग आते होंगे तो वो अफसर क्या करता होगा, एक कमरे में बुलाता होगा और खान साहब को हर दफा याद करवाता था, खान साहब ये वही कमरा है जहां पर मैंने मियां साहब की मुलाकात करवाई थी और आज मैं आपकी बेगम की मुलाकात इस कमरे में करवा रहा हूँ। खान साहब, दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, अपने आप ही टूट जाना है, खुदा दा वास्ता जे। वैसे मकाफाते अमल की चक्की में इमरान खान जिस तरह पिस रहा है, जिन जिन पर जुल्म किए उनके हाथों अभी सजाएं काट रहा है। अब जब उन्हें कहीं से मर्जी का इंसाफ नहीं मिल रहा तो सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटका दिया। पीटीआई ने इमरान खान के सहूलतकारों के पास सजाओं के खिलाफ दरखास्त दायर कर दी है। कहा गया है कि इमरान खान साहब साबिक वजीर आजम है। अच्छा जी, ये बताया गया सुप्रीम कोर्ट को इसके बात का पता नहीं है कि इमरान खान साहब जो है वो साबिक वजीर आजम है। सबसे बड़ी सियासी जमात, सबसे बड़ी सियासी जमात कैसी होगी, उस जमात में टोटल 10 बंदे रह गए, वही जो उसको शेख टांगा पार्टी कहा करते थी, तहरीक इंसाफ इसका टांगा पार्टी बन गए। ये सबसे बड़ी सियासी जमात नारा जो है ना, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ देना चाहिए।
قانونی ہے جی کاروائی بند کرنی چاہیے. عمران خان کے وکلا نے سپریم کورٹ میں رہائی کچھ یوں درخواست دائر کی ہے. اندازہ کریں کہ ہائی کورٹ سے ابھی اپیل کا فیصلہ ہوا نہیں, لاڈلے کے سہولت کاروں کے پاس درخواست پہنچ گئی ہے, لیکن قانون کے مطابق سپریم کورٹ تب تک کچھ نہیں کر سکتی جب تک ہائی کورٹ کوئی فیصلہ نہ دے. ہائی کورٹ میں کیسز چل رہے ہیں, ابھی تو ابتدائی مراحل ہے, سپریم کورٹ چاہ کر بھی ریلیف نہیں دے سکتی, ویسے ہی نہیں دے سکتی کیونکہ ابھی نیچے سے کیس اوپر آئے گا تو پھر ہی کچھ کرے گی نا سپریم کورٹ. اور سپریم کورٹ یہ تھوڑی ہے کہ تھانے میں پرچہ درج ہوا اور وہ کہہ جی نہ دفع کرو, پر لوئر جو کورٹ ہے ان کو دفع کرو, ہائی کورٹ کو دفع کرو, سب کو دفع کرو. تھانے تو چونکہ ڈائریکٹ ساتھے کو سپریم کورٹ لے آؤ کیونکہ یہ لاڈلے کا معاملہ ہے. ایڈا بھی لاڈلا نہیں ہے گا, ایڈی بھی ہاتھ نہیں چکی ہوئی, پھر بھی کوئی قانون ہے, کچھ ضابطے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ سپریم کورٹ سے آپ سارے کے سارے فیصلے حق میں آپ کرواتے جائیں گے. تاحال عمران خان کی حرکتیں ہیں, یہ طے ہے کہ معجزے کے سوا کوئی نہیں بچا سکتا. ان کی جیل تاحال طویل ہے, 1-2 سال تو وہ اندر ہی رہیں گے. ملک کی سمت درست کرنی ہے. ویسے بھی عمران خان کے جرائم جو ہے وہ بہت سنگین ہے, ابھی تو ایک کیس میں سزا ہوئی ہے, کئی باقی ہیں. راجہ ریاض بھی تصدیق کر چکے ہیں الیکشن کے موقع پر عمران خان جیل میں ہوں گے. پی ٹی آئی پر پابندی عائد کر دی جائے گی اور الیکشن کمیشن پارٹی کے انتخابی نشان بلے کو ختم کر دیں گے. اگر ایسا ہے اس کی وجہ ایک بہت بڑی ہے تو پھر ٹھیک ہے, ہونا چاہیے, لیکن ایز اے جمہوری انسان ہونے کے ناطے, جمہوریت سے پیار کرنے والے, جمہوریت کا پرچار کرنے والے اور جمہوریت کی خاطر بہت ساری اپنی زندگی کا ایک حصہ جو ہے وہ جمہوریت کو دینے والے انسان کی سوچ کے مطابق ایسا نہیں ہونا چاہیے. سیاسی پارٹی کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے, الیکشن لڑنے کی اجازت دینی چاہیے. ہاں اس سیاسی پارٹی کے پلیٹ فارم سے جو غلط کر رہا ہے اس کو وہاں سے اڑا دیں, ٹھیک ہے جی, جیسے آپ نے پابندی لگائی ہے, کیونکہ اگر آج آپ یہ کریں گے تو کل پھر ظاہر ہے موجودہ سیاسی پارٹیوں کے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. ایون کہ انہوں نے عمران خان والا گناہ نہ بھی کیا ہو, ایون انہوں نے یہ سب چیزیں نہ کی ہوں جو عمران خان صاحب نے کی ہیں, تو ان کے خلاف بھی یہ ٹول استعمال ہو سکتا ہے. تو سیاسی پارٹی کو ختم نہیں کرنا چاہیے, سیاسی پارٹیوں کو نشان جو ہے وہ ان کے ہونے چاہیے, عبرت کا نشان وہ خود بخود بن جائیں گے. واپس پھر عمران خان صاحب 2 یا 3 سیٹیں جیت کر اگر اسمبلی میں بھی آئیں گے تو کیا کسی کا اکھاڑ لیں گے. عمران خان صاحب اپنی اوقات میں رہیں گے, میرے خیال میں یہی عمران خان صاحب کے لیے بہت اچھا ہے. چیف جسٹس نے چیف الیکشن کمشنر کو کل اپنے پاس بلایا, 2 گھنٹے طویل ملاقات کی. ملاقات میں کیا طے پایا کیا نہیں یہ الگ بات ہے, لیکن خبر ہے کہ چیف الیکشن کمیشن کو اعتماد میں لیا گیا ہے. ہم الیکشن کرانے کا حکم دیں گے تو آپ ہمارے ساتھ ہیں. الیکشن کمیشن کے معاملات سے اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ بھی انتخابات کو نومبر سے آگے نہیں لے جانا چاہتے, کیونکہ اگر 90 دن گزر گئے تو پھر قانون خاموش ہو جاتا ہے اور پھر انتخابات کے حوالے سے کوئی حکم نہیں ہے. پھر جتنا مرضی طویل کر دیا جائے الیکشن کمیشن یہ بھی افورڈ نہیں کر سکتا. آخر میں میاں محمد نواز شریف صاحب کی واپسی کے حوالے سے پیش رفت میں بات کرتے ہیں. سابق وزیر داخلہ مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر رانا ثاقب صاحب فرماتے ہیں میاں نواز شریف کی واپسی پر رسک 0 ہو چکا ہے, گارنٹی مل چکی ہے, میاں صاحب واپس آئیں گے. یہ بہت اہم پیش رفت ہے. اب کہا جائے کہ گارنٹی کس سے ملی ہے, تو جواب جن لوگوں نے غیر قانونی طریقے سے نکلوایا تھا ان کا فرض ہے ملک کی سمت درست کرنے کے لیے یہ غلطی واپس لیں, اور شاید اسی غلطی کا ازالہ کیا جا رہا ہے, کیونکہ یہ طے ہو چکا ہے کہ موجودہ بحران سے اگر کوئی ملک کو نکال سکتا ہے تو وہ میاں محمد نواز شریف صاحب ہیں, اس لیے انہیں گارنٹیاں دے کر واپس بلایا جا رہا ہے. میاں صاحب اس وقت تمام سٹیک ہولڈرز اور ملک کی ضرورت ہے, انہیں 5 سال میں ملک کے تمام بحرانوں سے نکالنا ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں میاں صاحب نکال چکے ہیں کہ یہ پہلی دفعہ یہ کام نہیں ہونا. اس سے پہلے بھی جب بھی ملک توڑ کر پھوڑ کر تباہ شدہ دیا میاں صاحب نے ٹھیک کر دیا. 2013 میں جب زرداری حکومت سے پاکستان میاں صاحب کے پاس آیا تھا تو پاکستان میں 18 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی تھی. آپ کی جو ساری کی ساری انڈسٹری ہے وہ بنگلہ دیش شفٹ ہو چکی ہوئی تھی. اس کے علاوہ آپ پہ قرضوں کے انبار تھے. اس کے علاوہ دہشت گردی جو ہے وہ آپ سے اسلام آباد سے کوئی ایسے 100-125 کلومیٹر دور پہنچ چکی تھی. لیکن نواز شریف صاحب نے اگلے 5 سال میں, بلکہ 5 سال حکومت ضرور تھی لیکن میاں صاحب 3-3.5 سال رہے ہیں, تو ان 3.5 سالوں میں میاں صاحب نے چاہے وہ جی ڈی پی ہو, چاہے وہ اسٹاک مارکیٹ ہو, چاہے وہ موٹر وے ہو, چاہے وہ دہشت گردی ہو, چاہے وہ بجلی کی کھپت جو ہے وہ جتنی بھی ہو جائے پوری کر دی میاں صاحب نے. تو یہ تمام چیزیں میاں صاحب پہلے بھی کر چکے ہیں. جب ان کو 21 مہینے کی حکومت ملی تو موٹر وے جیسے شاندار منصوبے سے لے کر محسون چمیا سے ختم کر, پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہیں جو گنانے جائیں تو وہ کبھی ختم نہ ہو. اگر وہ میاں صاحب نے پہلے سب کچھ کیا تو وہ میاں صاحب اب بھی سب کچھ کر سکتے ہیں. اس بات کا اندازہ ان کو ہے جنہوں نے یہ بہت ہی بری اور گندی حرکت کی تھی عمران خان صاحب کو لانے والی اور میاں صاحب کو باہر بھیجنے والی.
رانا صاحب نے ایک اور بڑی اہم بات کی ہے جس پر ہم پہلے دن سے بات کریں. رانا صاحب کہتے ہیں کہ نگران وزیر اعظم کی سمری پر دستخط سے پہلے نواز شریف سے منظوری لی گئی ہے. ہو ہی نہیں سکتا کوئی فیصلہ نواز شریف کی منظوری کے لیے بغیر شہباز شریف صاحب کر سکے. ہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ شہباز شریف صاحب اپنے بڑے بھائی نواز شریف اور پارٹی کے قائد اور پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد ہمیشہ کے لیے تا حیات قائد ہیں. ان کی مرضی کے بغیر کیسے فیصلہ ہو سکتا ہے؟ جتنے بھی فیصلے ہیں وہ پاکستان کے لیے پارٹی کے لیے وہ میاں محمد نواز صاحب کے مرضی کے بغیر ہو ہی نہیں سکتے. ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ جو بھی نیا نگران وزیر اعظم ہوگا اس کی منظوری میاں محمد نواز صاحب دیں گے تبھی اس پر سائن ہوں گے ورنہ اس پر سائن نہیں ہوں گے. اور یہی کچھ ہوا ہے. اس کی رانا صاحب نے تصدیق بھی کر دی ہے. دوستوں بہت ساری خبریں دوسری بھی ہیں رات کے پروگرام میں آپ کو دیں گے. فی الحال اتنا ہی ہے. اپنا خیال رکھیں. ہمارے چینل یوٹیوب کو ضرور سبسکرائب کریں. بیل آئیکن کو پریس کریں. لائک کریں اور کمنٹس کریں. یہ بہت ضروری ہے. اور مجھے ذرا یہ بتائیں کہ میاں محمد نواز صاحب کے راستے کی تمام جو رکاوٹیں ہیں کیا وہ ختم ہو چکی ہیں اور میاں صاحب جلد پاکستان آنے والے ہیں؟ ضرور اپنے کمنٹس کیجئے گا. فیس بک جو پیج ہے وہ ہم ایک نیا پیج لے کے آ رہے ہیں. پچھلے پیج پہ کچھ مسائل ہے وہ جلد آپ سے شیئر کیا جائے گا. اس کو آپ لوگوں نے ضرور فالو کرنا ہے. بہت شکریہ. خیال رکھیں. اجازت دیں. خدا حافظ.